معزز ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو پہنچ سکے آپ تک سب سے پہلے۔ نمسکار، سواگت ہے آپ کا، میں ہوں آرتی۔ کیا کتا کبھی اپنے مالک پر گولی چلا سکتا ہے؟ وہ کتا جسے ہم سب سے زیادہ وفادار مانتے ہیں، لیکن ہوا کچھ ایسا ہی جسے سن کر آپ حیران رہ جائیں گے۔ دراصل ایک امریکی ناگرک کو اپنے کتے کے ساتھ کھیلنا بھاری پڑ گیا۔ 51 سال کے اس شخص کو اس کے ہی کتے نے گولی مار دی۔ یہ معاملہ امریکہ کے آیووا شہر کا ہے۔ اچانک پولیس کو ایک ایمرجنسی نمبر 911 پر کال آئی، جس میں ایک شخص نے بتایا کہ اس کے پالتو کتے نے ہی اسے گولی مار کر گھائل کر دیا ہے۔ لیکن اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ بھلا یہ گھٹنا کیسے گھٹی، تو چلیے یہ بھی بتاتے ہیں۔ دراصل امریکہ کے فورٹ ڈاز میں رہ رہے رچرڈ ریمن اپنے گھر پر اپنے پالتو کتے کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ جس کتے کے ساتھ وہ کھیل رہے تھے وہ ایک کراس بریڈ پٹ بل لیبراڈور کتا ہے، جس کا نام والیو تھا۔ رچرڈ نے اپنے کتے کو گود میں اٹھا رکھا تھا اور چھلانگ لگانا سکھا رہے تھے۔ اسی سمے ان کے کتے نے جانے کس طرح وہاں موجود رچرڈ کی پسٹل کی سیفٹی پن کھول دی۔ اس کے بعد جب رچرڈ نے کتے کو دوبارہ اپنی گود میں جم کرنے کے لیے کہا، تو غلطی سے کتے کے پیر کی انگلیوں میں پسٹل کا ٹریگر پھنس گیا اور گولی چل گئی۔ غنیمت یہ رہی کہ گولی رچرڈ کے پیر میں لگی۔ حالانکہ کچھ دیر تک پولیس بھی یہ سن کر حیران اور پریشان ہو گئی تھی کہ کیا کوئی واقعی میں کتا گولی چلا سکتا ہے۔ رچرڈ فی الحال صحیح سلامت ہیں کیونکہ ان کے پیر میں ہی گولی لگی تھی۔ دیش اور دنیا کی تمام خبروں کے لیے آپ بنے رہیے ہمارے ساتھ۔